أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وببطنه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم حمد و ثنا اور تعریف و تسبیح کے ظاہر کلمات اللہ جل مجدوہ کے لیے ہیں جو کائنات ارضی و سماوی کا اکیلا ہی خالق و مالک ہے. ہر طرح کی تحیات صلوات عبادات اسی کے لیے خاص ہیں. وہی حق رکھتا ہے کہ اسے سجدے کیے جائیں, اس کے سامنے جھکا جائے, اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے جائیں. اسی کا دیا ہوا ہم کھاتے ہیں, اسی کا دیا ہوا پہنتے ہیں, اسی کی زمین پر رہتے ہیں اور ایک مقررہ مدت کے بعد لوٹ کے بھی اسی کے پاس جانا ہے. اللہ سے دعا کیا کریں اللہ ہمیں اپنی رضا کے اعمال کرنے کی توفیق فرمائے. آمین. اور درود و سلام امام الرسل خطیب الانبیاء سید ولد آدم رسول محتشم نبی معظم امام خدا رسول خدا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے. اٹھائیسویں پارے کی آخری سورت التحریم ہے. ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک بڑے اہم امر کی طرف توجہ دلوائی ہے, حکم دیا ہے اور بڑی محبت کا اظہار کرتے ہوئے صرف اہل ایمان کو مخاطب کیا ہے. ہم اگر مومن ہیں, ہمارے دل میں ایمان ہے تو ہمیں اس حکم پر توجہ دینی چاہیے کہ یہ خاص ہمیں یا ایھا الذین آمنو کے اندر ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے. اور حکم یہ ہے کہ قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنی جانوں کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی, بیوی کو, بچوں کو, زیر کفالت سب لوگوں کو, ماں باپ کو بھی جہنم کی اس آگ سے بچانے کی کوشش کرو جس کے دروازے پر انتہائی سخت دل اور سخت مزاج کے فرشتے کھڑے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی قطعی نافرمانی نہیں کرتے, اس جہنم سے بچو. اگر تم نے دنیا میں بچنے کی کوشش نہ کی تو تمہیں اس میں پھینک دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتوں میں سے میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک ہم اللہ کی نعمتوں کے حصار میں ہیں. اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھیں, خاندان کو دیکھیں, کاروبار کو دیکھیں, سب اللہ کی نعمتیں ہیں.
ہماری تو حیثیت پلک جھپکنے کی نہیں ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے تو ہماری پلکیں جھپکی جاتی ہیں، اللہ کا حکم ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں، اللہ کی منشا اور مرضی ہے تو ہم چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ہمارا کھانا پینا ہضم بھی ہو رہا ہے، یہ سب اللہ کے حکم کے ساتھ ہے اور یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں. کھانا اللہ کی نعمت ہے اور کھانے کو ہضم، کھانے کا ہضم ہو جانا اس سے بھی بڑی نعمت ہے. صحت اللہ کی بڑی نعمت ہے، صحت کا برقرار رہنا اس سے بھی بڑی نعمت ہے. انہی ساری نعمتوں میں سے ایک نعمت اولاد کی نعمت ہے. ہم اکثر علماء سے سنتے ہیں، ہمارے بیانات ہوتے ہیں، ہم والدین کے حقوق بیان کرتے ہیں، اولاد پر جو والدین کے حقوق ہیں، شک نہیں ہے کہ والدین کے بہت حقوق ہیں، لیکن جہاں والدین کے حقوق ہیں وہاں والدین کے فرائض بھی ہیں. بحیثیت والدین جو والدین کے فرائض ہیں، دراصل وہی اولاد کے حقوق ہیں. اولاد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایسی بڑی نعمت ہے کہ جو انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کے کام آ سکتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثة. بندہ جب مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے. مرے ہوئے بندے پر نماز فرض نہیں رہتی، مرے ہوئے بندے پر زکات کی فضیلت ختم ہو جاتی ہے، مرے ہوئے بندے پر حج لازم نہیں رہتا. انقطع عنہ عمله، اس کے اعمال کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، یعنی اس کے ثواب کی ڈوری کٹ جاتی ہے جو اس کی زندگی میں اس کے نامہ اعمال کو بس نہیں کرتی ہے. لیکن تین اعمال ایسے ہیں، تین چیزیں فرمایا ایسی ہیں کہ جو مرنے کے بعد بھی اس کے نامہ اعمال میں اضافے کا باعث بنتی ہیں. ان میں سے فرمایا الا من صدقہ جاریہ، ایک تو صدقہ جاریہ ہے، کنواں کھدوا گیا، نلکا لگوا گیا، پانی کا انتظام کر گیا، مسجد بنوا گیا، مدرسہ بنوا گیا، کسی بچے کو دین پڑھا دیا، اس کے اخراجات اٹھا لیے، یتیم کے سر پہ دست شفقت رکھ دیا، یہ سب کہہ جائے. اور فرمایا او بلد صالح یدعو لہ، نیک اولاد چھوڑ گیا جو اس کے لیے دعا کرتی رہتی ہے. نیک اولاد نماز پڑھے گی تو پڑھے گی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. نیک اولاد ہے، قبر پہ کھڑی ہوگی تو کہے گی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، نماز کے بعد رب کے سامنے ہاتھ اٹھائے گی تو کہے گی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اولاد دعا کرتی رہے گی، اس کے اعمال کا وزن، اعمال صالحہ کا وزن بڑھتا چلا جائے گا. فرمایا تیسری بات، او علم ينتفع به، یا ایسا علم چھوڑ جائے جس سے لوگ نفع اٹھائیں. علم حاصل کرے گا، علم آگے پھیلائے گا، لوگ نفع حاصل کریں گے، کتاب لکھنی لوگ پڑھنے لگے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علم سکھایا صحابہ کرام نے سیکھا، صحابہ کرام نے آگے اپنے شاگردوں کو سکھایا، شاگردوں نے آگے شاگردوں کو سکھایا، اور یہ سلسلہ چلتا چلتا ہم تک پہنچا. اور اگر اللہ توفیق دے گا تو ہم بھی کوئی ایسا کام کر جائیں گے تو اپنی اولاد کو یا اپنے دیگر شاگردوں کو کچھ علم سکھا جائیں گے، تو بدلے میں یہ علم جو ہے ہمارے اعمال صالحہ میں اضافے کا باعث بنے گا. تو گزارش یہ ہے کہ اولاد جو ہے یہ
مرنے کے بعد بھی انسان کے کام آنے والی چیز ہے. لیکن بدقسمت یہ ہے کہ جتنی قیمتی چیز ہے اتنی ہی ہماری نظر میں بے توقیر ہو رہی ہے. ہم اپنے مال کی تو حفاظت کرتے ہیں, بڑی حفاظت کرتے ہیں مال کی, اپنی اولاد کی حفاظت نہیں کرتے. اولاد کی حفاظت کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی صحت کا خیال رکھنا, اس کی تعلیم کا خیال رکھنا, اس کے جو ہے نا اسکول کالج کا خیال رکھنا, لباس کا خیال رکھنا, یہ تو سارے ہی کرتے ہیں. اصل اولاد کی حفاظت یہ ہے کہ اس کو ایسی تعلیم دی جائے, ایسا اس کو درس دیا جائے کہ جو مرنے کے بعد بھی ہمارے کام آ سکے. یہی مانا کروں ان کو سکم بازی کو نارا, اپنے آپ کو بھی بچاؤ جانوں کی آپ سے اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ. اتنا پیارا ہمیں بیٹا لگتا ہے, ہم دیکھ دیکھ کے صدقے باری جاتے ہیں, مثال دیتے ہیں, فخر کرتے ہیں, بڑا گبرو ہے, بڑا خوبصورت ہے, بڑا شہزادہ ہے میرا بیٹا, بڑا جناب اس کا مقام ہے. لیکن اس کو آپ کی میت میں کھڑے ہو کے نماز جنازہ کی دعا بھی نہیں آتی. کیا فائدہ اس کے گبر ہونے کا, کیا فائدہ اس کے خوبصورت ہونے کا. اور وہ آپ کے کسی کام نہیں آیا, آپ نے اس کو پالا ہے, پوسا ہے, جوان کیا ہے, بڑے اس کو آپ نے جناب اس پر دولت خرچ کی ہے, آپ اس کے قدم قدم کام آئے, آج جب آپ پر وقت آیا تو وہ آپ کے کام ہی نہیں آتی. اور اگر آپ اس کی تربیت اچھی کریں تو وہ آپ کی زندگی میں ہی نہیں, آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کے کام آئے گا. قرآن کریم میں سورت, قرآن کریم کی ایک آیت مبارکہ ہے سورت طور میں, بڑی خوبصورت بات اللہ نے ارشاد فرمائی, فرمایا والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان, فرمایا وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی اولاد نے ایمان میں ان کی پیروی کی, یعنی ماں باپ بھی مومن ہیں اور آگے اولاد بھی مومن ہیں. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم, فرمایا ہم جنت میں ان کو اور ان کی اولاد کو اکٹھا کر سکتے. مومن والدین اور مومن اولادیں, اللہ وعدہ فرماتے ہیں کہ میں الحقنا بهم انہیں اکٹھا کر دوں گا, انہیں ملا دوں گا. باپ پہلے چلا گیا دنیا سے, کئی لوگ ہیں نا 40-40 برس ہو گئے, 50-50 سال ہو گئے باپ رخصت ہوئے, 50 برس کے بعد بیٹا رخصت ہو رہا ہے, 50 برس پہلے شوہر رخصت ہو گیا, 50 سال بعد بیوی رخصت ہو رہی ہو. لیکن اگر یہ دونوں ایمان والے ہیں, وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوا, اس نے ایمان کے ساتھ زندگی گزاری اور ایمان کے ساتھ دنیا میں یہ دنیا سے رخصت ہوا, تو قیامت میں اللہ جنت میں دونوں کو اکٹھا کر دے گا. فرمایا الحقنا بهم, ہم ان کو اکٹھا کر دیں گے ذریتهم ان کی اولاد کے ساتھ. وما التناهم من عملهم من شيء, اور ہم کسی کا عمل میں کمی نہیں کریں گے, عمل میں کمی نہیں کریں گے. اللہ کا فضل ہوگا, رحمت ہوگی, عمل تھوڑا ہوگا نا اللہ درجہ زیادہ دینا چاہیں گے تو اللہ رحمت سے دیتے ہیں. اللہ کسی مقام پہ بندہ جنت میں ہے, اچانک اس کا درجہ بڑھ جائے گا, بندہ حیران ہو کے پوچھے گا یا اللہ میرا درجہ کیوں بڑھا, فرمایا تیرے بچے نے تیرے لیے درجے کے بڑھنے کی دعا مانگی ہے, میں نے تیرا درجہ بڑھا دیا. تیرے بچے نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی ہے, میں نے تیری شان بڑھا دی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ رحمت کے کر دیں گے, اپنے فضل کے ساتھ یہ انعام کر دیں گے اس بندے پر جس نے اپنی نیک اولاد کی چیز کو لیا. نس کیا کہ ہم سارا کرتے ہیں, اولاد کے بارے میں ہماری توجہ نہیں ہے, اولاد کے حقوق ہم ادا نہیں کرتے. میں آج ایک حدیث پڑھ رہا تھا, ایک آدمی آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آگے کرنے لگا, اللہ کے پیغمبر میرے پاس مال بھی ہے اور میرا باپ بھی میرے ساتھ رہتا ہے, لیکن میرا باپ جو ہے نا وہ مجھ سے پیسے مانگتا ہے, میں اس کو پیسے دوں کہ نہ دوں. قربان جاؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نرس ناس تھے نا, اس کی بات سن کے نا آپ نے سادہ سا ایک جملہ ارشاد فرمایا, میں اندر بمالوں کا لیوا لے دیا,
تو کہتا ہے میرا مال ہے اور میرا باپ ہے وہ اللہ کے بندے تو اور تیرا مال دونوں تیرے والد کے تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے اور تو بھی اپنے باپ کا ہے اور آگے آپ نے جملہ ارشاد فرمایا جو بڑا قابل غور ہے سوچنے کے لائق ہے وہ جملہ اللہ فرماتے ہیں ان اولادکم من اطیب کسبکم فکلوا من کسب اولادکم تمہاری اولاد تمہاری سب سے طیب کمائی ہے پاکیزہ کمائی ہے تمہاری لہذا تم اپنی اولاد کی کمائی میں سے کھا سکتے ہو آپ نے اجازت دے دی باپ اپنے بیٹے کی کمائی میں سے کھا سکتا ہے خود اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے لیکن یہ ناانصافی ہوگی کہ ایک بچہ بڑی محنت کے ساتھ کمائی کرتا ہے جان لڑاتا ہے اور باپ اس سے لے رہے کہ تو کسی نکھٹو اور نکمے بچے کو وہ بانٹتا رہے اس کو کہ میرا ہی ہے نا یہ ساری یہ غلط باپ اپنی ضرورت پوری کرے دعا سے دوائی لے اس سے دیگر معاملات جو ہے نا وہ کرے اتنی زیادتی اس پر نہ کرے کماتا وہ عموماً ہمارے معاشرے میں وہ جو بیرون ملک گئے ہوتے ہیں نا بیچارے وہاں پہ کما رہے ہوتے ہیں پیچھے سارے پل رہے ہوتے ہیں جب اس کی باری آتی ہے تو اس کے لیے کچھ پلے باقی نہیں بچتا وہ بیچارہ خالی رہ جاتا ہے یہ بہت بڑا ظلم ہے جو ہمارے دین کرتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے آپ نے ارشاد فرمایا تمہاری اولاد طیب کمائی ہے تمہاری اس کی کمائی میں زکاۃ سکتے ہو اولاد کو کمائی قرار دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ کمائی کیسے ملتی ہے محنت کے ساتھ اولاد پر محنت کی ہو تو اولاد کے لیے اولاد اپنے ماں باپ کے لیے بہت بڑی ایک ذریعہ ہوتا ہے نجات کا ترقی کا کامیابی کا عزت اور وقار کتنا ناز ہوتا اس باپ کو جس کا بیٹا بورڈ کے امتحان میں اپن پوزیشن لے کے آئے اگلے دن اخبارات میں سرخیاں لگی ہوں خبریں تصویریں چھپی ہوں ہر ایک کو دکھاتا پھرتا میرا بیٹا فرسٹ آیا میرا بیٹا فرسٹ آیا اور اس باپ کی عصمت اور شان کا کیا کہنا ہوگا جو باپ جس کا بچہ جنت میں اپنے باپ کے درجات کی بلندی کا باعث بن رہا ہے اس بیٹے کو اس باپ کی شان کا کیا کہنا ہوگا حدیث میں آتا ہے نا قیامت کے دن ماں اور باپ آئیں گے دو بوڑھے ان کو سونے کا تاج پہنایا جائے گا ذوق قضیہ شمس حدیث کے الفاظ ہے اس تاج کی روشنی ایسے ہوگی جیسے سورج کی روشنی ہوگی کتنا شاندار تاج اس کو پہنایا جائے گا لوگ پوچھیں گے کہ انبیاء ہے کہا جائے گا نہیں انبیاء نہیں اچھا جی یہ کوئی بہت بڑے اولیاء ہیں نہیں جی یہ اولیاء بھی نہیں پوچھا جائے گا کون ہیں یہ لوگ اتنی عصمت اور شان والے یہ کون ہیں یہ تو جواب پتہ کیا ملے گا یہ اس حافظ قرآن کے والدین ہیں جن کے بچے نے قرآن یاد کیا قرآن پہ عمل کیا قرآن کی آگے اس کو سمجھا اور پڑھا اور پڑھایا یہ اس حافظ قرآن کے والدین کا یہ اعزاز ہے ان کو آج سونے کا تاج پہنایا جا رہا ہے خود اندازہ کریں اس بیٹے کی کیا شان ہوگی جس کے باپ کی یہ شان ہے جس کی ماں کی یہ شان ہے اس باپ کی عزت و عصمت کا اس آدمی کی عزت و عصمت کا معیار کیا ہوگا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کے قاری اور قرآن کے عالم کو کھڑا کیا جائے گا جنت کے دروازے کو اسے کہا جائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا یہ جنت کی سیڑھی ہے اس پہ پاؤں رکھ تلاوت شروع کر قرآن پڑھتا چلا جا جنت کی سیڑھیاں چڑھتا چلا جا جہاں تیری فنتاس کی سین آئے گی ساری جنتوں کا مالک یہ کس کو اعزاز ملا اس کو جس کے ماں باپ نے اس کو قرآن پڑھایا قرآن پہ عمل کروایا اور قربان جاؤں قرآن کی اسلوب کے بیان پہ انداز پہ رب کا کلام ہے نا کلاموں کا بادشاہ ہے دل میں ترازو ہوتے ہیں خاص اللہ نے ماں اولاد کو قرۃ عین قرار دیا آنکھوں کی ٹھنڈک دعا منگوائی دعا کا طریقہ سکھایا فرمایا رب سے سوال کیا کرو ربنا حب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین
اللہ ہماری بیویوں کو اور ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں میں جنت بنا دے. دعا سکھلائی قرآن نے سکھلائی اللہ نے اتاری. ہماری بیویاں بھی آنکھوں میں ٹھنڈک بن جائے, ہماری اولاد بھی آنکھوں میں ٹھنڈک بن جائے. باپ اپنی اولاد کو دیکھے تو اس کا دل شاد ہو جائے, باپ اپنی اولاد کو دیکھے, ماں اپنی اولاد کو دیکھے تو اس کا دل باغ باغ ہو جائے, شوہر اپنی بیوی کو دیکھے تو اس کا دل شاد ہو جائے. اللہ سے دعا کیا کرو اللہ ہماری بیویوں کو اور ہمارے اولادوں کو ہماری آنکھوں میں ٹھنڈک. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت فاطمہ جب آیا کرتی تھی نا تو دروازہ کھٹکتا تھا, اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضرت فاطمہ دروازہ کھٹکھٹاتی تھی تو آپ کہتے تھے انداز فاطمہ کا ہے. انداز فاطمہ کا ہے کہ دروازہ کھٹکھٹانے کا. اور جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا پیار تھا, زوجہ محترمہ تھی نا, آنکھوں کی ٹھنڈک تھی. حضرت خدیجہ کی ایک ہمشیرہ تھی حضرت حالہ رضی اللہ عنہ, وہ جایا کرتی تھی نا دور سے تو میرے پیغمبر پیچھے سے دیکھ کے اشارہ کیا کرتے تھے یہ خدیجہ کی بہن جا رہی ہے, خدیجہ کی چال ہے ایسی کی جیسی کی چال ہے, یہ آنکھوں کی ٹھنڈک تھی زوجہ محترمہ ام المومنین. لیکن دوسری طرف اس کو قرۃ اعین بھی کہا, نہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. لیکن اسی اولاد کو اور اسی بیویوں کو فتنہ آزمائش اور دشمن بھی کرا دیا. قرآن فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ, لوگوں تمہاری مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے, آزمائش. اور یہی یعنی آیت یہی ہے, اس سے پہلے اللہ نے آیت کا آغاز ایسے کیا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے ایمان والوں, تمہاری بیویاں اور تمہاری اولادیں تمہاری دشمن ہیں, ان سے چکنے رہا کرو. فاحذروہم, ان سے چکنے رہو. اگلے جملے میں ارشاد فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہاری مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش. پہلے دشمن کہا اور شادی کا فحذرہم, چکنے رہو, خبردار رہنا. انسان کیا مطلب ہے, اولاد کی محبت اتنی نہ غالب آ جائے کہ تم سے تمہارا دین چھین لے, بیوی کی محبت میں اتنے نہ پاگل ہو جانا کہ تم سے تمہارا ایمان جاتا رہے, تم برادری کی رسوم و رواج میں اپنی بیوی کی خوشی کے لیے شریک ہونے لگو اور دین کے اقدار کو برباد کر دو. چکنے رہنا, علماء تفسیر نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ چکنے رہنے سے مراد ان کی تربیت ہے, اگر اسلامی تربیت نہیں کرو گے تو یہ تمہارے دشمن ہے. اگر ان کی اسلامی تربیت نہیں کرو گے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قصہ میں نے پڑھا, حوالہ تو مجھے نہیں ملا اس کا لیکن قصہ بڑا دلچسپ ہے. ایک آدمی آیا, اس نے شکایت کی آگے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے اپنے بیٹے کی, نافرمان ہے, بدتمیز ہے, گستاخ ہے, کھانے کو نہیں دیتا, ٹکاتا نہیں ہے, جلتا ہے, گالیاں دیتا ہے. حضرت عمر کو نبی تو نہیں تھے نا, یا کو غیب نہیں جانتے تھے. حضرت امیر المومنین کو اس نے آگے شکایت کی, حضرت عمر کو چڑھ غصہ گیا, نافرمان ہو رہا, طلب کیا بیٹے کو, اس کی خوب گوش مانی کی, کان کھینچے, اسے شرم نہیں آتی تو وہ اپنے باپ کے غصہ ٹکنے نہیں دیتے, اس کو کھانے کو نہیں دیتے. اس نے کان لپیٹ کے ساری باتیں سنی اس بچے. قربان جاؤں, جب بات ختم ہوگی نا ساری, تو امیر کہتا ہے امیر المومنین مجھے بھی کچھ اجازت سے بات کرنے. فرما کہو کیا بات ہے. اس نے کہا جی آپ نے ماں باپ کے اتنے حقوق گنوائے ہیں, کیا اولاد کے بھی تو حقوق ہیں. حضرت عمر کی کان کھڑے ہوئے, کہنے لگے اولاد کے حقوق ہیں. فرما بتائیے. کہنے لگا بتائیے امیر المومنین کیا حقوق ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حقوق گنوائے, اچھی ماں کا انتخاب کرے, رزق حلال کا اہتمام کرے, اور جناب اچھا نام رکھے, اور اس کی تعلیم تربیت کا خیال کرے. یہ سارے حقوق جو ہیں یہ بیان کیے. امیر المومنین کو مخاطب کر کے یہ بچہ کہتا ہے امیر المومنین اللہ کی قسم میرے باپ نے ایک بھی حق پورا نہیں کیا, میری ماں وہ انتخاب کی جو ایک باندی تھی, لونڈی تھی, کسی غیر مذہب کی, اس نے میری تربیت اسلامی اخلاق کی تربیت کیا کرنی تھی.
میرے باپ نے میرا ایک بڑا گندا سا نام رکھا، لوگ مجھے مذاق کرتے ہیں اس نام سے، میرے باپ نے میری تربیت کا کوئی اہتمام نہیں کیا، پرچہ درج تھا، انصاف کا بادشاہ تھا، عدالت اس کی زندگی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہ باپ اس باپ کو مخاطب کر کے پوچھا کہ بچہ صحیح کہہ رہا ہے، اس کی گردن جھک گئی، مطلب کیا ہے کہ صحیح کہہ رہا ہے؟ فرمایا تیرا مقدمہ خارج کیا جاتا ہے، تیری سزا ہی یہ ہے، یہ ہے تربیت نہ کرنے کا نتیجہ۔ عدو بلکم، یہ تمہارے دشمن بن جائیں گے، فحذرو، چکنے رہو۔ فرمایا بچوں کی تربیت کرو، تمہاری تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ بچے تمہارے سامنے گردن نہ اٹھا سکے، نظر نہ اٹھا سکے۔ اللہ اکبر۔ جیسے میں نے عرض کیا نا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہترین ماں کا انتخاب کرنا چاہیے اولاد کے لیے۔ بچہ نوجوان ہو گیا، شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی، دلہن کا انتخاب ہو رہا ہے، اور دلہن کا انتخاب کس بنیاد پہ ہو رہا ہے؟ سب سے پہلے اس کا چہرہ دیکھا جا رہا ہے، قد کاٹ دیکھا جا رہا ہے، خوبصورت ہے، اونچی لمبی ہے، پھر دیکھا جا رہا ہے اس کے باپ کی شکل کیا ہے، باپ جہیز میں کیا دے گا، کتنا جہیز ملے گا، کتنے پیسے ملیں گے، ہمارے بیٹے کو گاڑی ملے گی کہ نہیں ملے گی، یہ انتخاب ہو رہا ہے، بیٹی کا نا انتخاب ہو رہا ہے، خریدا جا رہا ہے نا بیٹی کو، یا اپنے بیٹے کو بیچا جا رہا ہے، اتنے لاکھ روپے کی گاڑی، اتنے لاکھ کا جہیز، اتنے لاکھ کا سامان، اور اتنا جناب زیور، اور یہ سارا کچھ ہوگا، یہ جناب اس کے بدلے ہم بیٹے کو بیچ رہے ہیں۔ اب جب حق مہر کی باری آتی ہے تو کہتے ہیں لکھے شریع حق مہر 32 روپے چھ آنے، مجھے آج تک سمجھ نہیں ہے یہ 32 روپے چھ آنے کیا ہوتا ہے، کسی بزرگ کو شاید پتا ہوگا یہ 32 روپے چھ آنے، یہ دور کی بات، مجھے نہیں آج تک سمجھ آئی۔ جب وہ اچھا نان خریدنے جائے نا، نان 35 روپے کا ملتا ہے 40 روپے کا، اور اگر اس پہ کوئی مسالہ اسالہ لگا ہو تو 60-70 روپے کا ہوتا ہے، اور بیوی بنا کے تم لے کے جا رہے ہو 32 روپے چھ آنے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اب جب وہ چلی جاتی ہے نا گھر میں، پھر جا کے ناک میں دم کرتی ہے، وہ ماں جو بڑے ناز نعم اور بڑی محبت سے لے کے آتی ہے نا، مہینہ نہیں گزرتا تو کہتی ہے کل وہی میرے پلے پہ گئی، کتوں آ گئی، میری زندگی جہنم بنا دیتی ہے۔ کس نے انتخاب کیا، کس نے انتخاب کیا؟ وقت کے بہت بڑے محدث تھے، ان کی بیٹی کا رشتہ آیا بادشاہ وقت کے بیٹے کے شہزادے کے، پیغام آیا کہ جناب ہم آپ کی بیٹی کا رشتہ چاہتے ہیں شہزادے کے لیے۔ ہمارے جیسا ہوتا تو سن سکتے کہتے قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، لے جاؤ۔ انہوں نے کہا میں سوچ کے بتاؤں گا۔ اسی دن ایک شاگرد آیا، کافی دنوں کے بعد، کہا تم دو تین دن چار دن آئے نہیں، اس نے کہا جی میری اہلیہ فوت ہو گئی تھی، میں اس تدیج و تقریب میں مصروف۔ یہ باپ سید عالم دین محدث وقت کا اپنے شاگرد سے پوچھتا ہے نکاح کرنے کا ارادہ ہے؟ ان کا ظاہر ہے جی اکیلا ہوں، نکاح تو کرنا ہے۔ فرمایا چلو میں اپنی بیٹی کا نکاح تیرے ساتھ رکھتا ہوں۔ کبھی رشتوں کا معیار یہ ہوتا تھا، بچے کو تلاوت کرتے ہوئے دیکھا تو رشتہ دے دیا، بچے کو حدیث پڑھتے پڑھاتے دیکھا تو رشتہ دے دیا، بچے کے لیے جو ہے نا اس کو اس کی دین کے ساتھ وابستگی دیکھی، مسجد میں آنا جانا دیکھا تو رشتہ دے دیا۔ اور ایسے لوگوں کے ساتھ پھر بیویوں کے، بیٹیوں کے، سسرال کے حقوق بھی پورے ہوتے ہیں۔ بادشاہ کی دعوت کو، بادشاہ کے پیغام کو ٹھکرایا، اور ایک اپنے طالب علم کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر لیا۔ حضرات سوچئے ذرا، سب سے پہلا اس نوجوان، خود سوچنا چاہیے نوجوانوں کو کہ ہم جو ظاہر شادی ہوگی اللہ تعالیٰ آگے اولاد دے گا، یہ اولاد کی ماں بننے والی ہے نا، اس ماں کا انتخاب کس بنیاد میں کر رہے ہو؟ اپنی ماں سے پوچھو کہ کیا معیار ہے آپ کے پاس، کیا کرائیٹیریا، کیا کیلیبر ہے آپ کا، آپ کس کیلیبر کے ساتھ میرے لیے بیوی کا انتخاب کر رہی ہیں جو میرے بچوں کی ماں بننے والی ہے، کس بنیاد پہ، کیا سبق، کیا معیار ہے آپ کے پاس؟ حسن، جمال، دولت، مال و منال، خاندان۔ میرے آقا نے فرمایا چار چیزوں کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے، کسی کا حسن و جمال دیکھ کے،
کسی کا حسب و نصب دیکھ کے کسی کے پاس مال و منال دیکھ کے اور چوتھی بات فرمایا کسی کا دین دیکھ کے اور قربان جاؤ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ نے ارشاد فرمایا فاذکر بذات الدین دین کے ساتھ کامیابی حاصل کرو رشتہ دین دار دیکھ کے کرو بیٹی کے لیے بھی دین کا رشتہ ہمارے ایک دوست کی منگنی ہونے لگی وہ جب بات چیت چلی نا تھوڑی سی ایک بار چکر لگایا دوسری بار انہوں نے کہا کوئی بات ہوتی ہے گھروں میں بات تو یہ اب مولوی صاحب تھے قاری صاحب تھے مسجد کے ہمارے دوست تھے مسجد میں کہتے ہیں یہ ہماری بچی بڑے فخر سے انہوں نے بتایا ہماری بچی نا اسکول کے ڈانس کمپٹیشن میں فرسٹ آئی ہے یہ کان پھیل کے وہاں سے دوڑے انہوں نے کہا کہ یہ مزار ہمارا بن چکا ہے کتنے فخر کے ساتھ وہ بتا آج ہمارے اسکولوں کالجوں میں جو کچھ ہو رہا ہے جہاں سے نئی نسل بہت نئی بہت پروان چڑھ رہی ہے قصور کس کا ہے قصور کس کا ہے یہ والدین کا جنہوں نے اپنی اولاد کی تربیت نہیں کی ہم نے اپنی اولاد کو معاشرے کے سپرد کر دیا استاد تربیت کرتا ہے میں کیوں نہیں کر سکتا میں باپ ہوں ماں کیوں نہیں کر سکتی وہ ماں ہے کیوں نہیں تربیت کرتی اپنے بچوں کی سب سے پہلا حق اولاد کا یہ ہے کہ اس کے لیے بہترین بیوی کا انتخاب کیا جائے جو با اخلاق ہو با شرع ہو قرآن و سنت پہ عمل کرنے والی ہو با پردہ ہو تاکہ وہ آنے والی نسل کی صحیح معنوں میں محافظ بن سکے چھ مہینے کے بعد گھر میں لڑائی پڑ جاتی ہے وہ کہتی ہے میں نے علیحدہ ہوں میں کو تیرے ماں کو خدمت نہیں ہوں اور ماں باپ کہتے ہیں کہ تو جا کے وہاں ہاتھ لا ذرا غلط کر رہے تو چکن سامان تو کر گھروں میں لڑائی ہو جاتی ہے بات طلاق کر جاتی ہے وجہ کیا ہے شادی سے پہلے اولاد کی تربیت ہی نہیں تھی اس کو سمجھایا ہی نہیں اس کو شادی سے پہلے اس کو سورت نور پڑھائی نہیں سورت الحجرات پڑھائی نہیں سورت یوسف پڑھائی نہیں قرآن مجید کا ترجمہ اس کو پڑھنا ہی نہیں دیا اس کو فزکس پڑھائی ہے کیمسٹری پڑھائی ہے بایولوجی پڑھائی ہے اناٹمی پڑھائی ہے بڑی ڈگریاں اس کو لے کے دی ہیں انجینئر بنا لیا بینکار بنا لیا ایم بی اے کروا لیا اور اس کو دین کے بارے میں غسل جنابت کا طریقہ اس کو نہیں آتا ہے یہ اولاد ہے ہماری ہم اپنی اولاد سے وفا کر رہے ہیں اللہ نے ورنہ قو انفسکم واہلیکم نارا اپنے آپ اور اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچاؤ لیکن ہم نہیں کرتے اولاد کا ایک حق یہ ہے کہ پیدائش سے پہلے اولاد کے لیے نیک اولاد کے لیے دعا مانگی جائے حضرت ابراہیم علیہ السلام سوال کرتے ہیں رب حبلی من الصالحین حضرت زکریہ علیہ السلام کا ذکر قرآن میں ہونا نکلتا زکریہ رب وہیں پہ کھڑے کھڑے زکریہ علیہ السلام نے رب سے دعا کی قال رب حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انہوں نے کہا حب لی من الصالحین انہوں نے کہا ذریۃ طیبہ اور ہمارے گھر میں اللہ کی رحمت کی امید رہی ہو ہم کہتے ہیں بچہ ہو جائے انشاءاللہ لوکو فلاں کنجری بلا کے نچاواں گے فلاں اداکار کو بلائیں گے گھر میں بہت بڑا فنکشن کریں گے ہماری یہ سوچ ہوتی ہے اولاد اللہ کی نعمت ہے تو اس کا شکریہ ادا کرو کیا اسلام اتنا نامکمل ہے کہ اس نے اولاد کا شکریہ ادا کرنے کا طریقہ نہیں بتایا اولاد ہوئی اللہ نے طریقہ بتایا اس کا اس کے کان میں اذان کہو اس کو گھڑتی لگاؤ جسے ہماری زبان میں کہتے ہیں گھڑتی لگاؤ اور اس کا اچھا نام رکھو ساتویں دن اس کا عقیقہ کرو عقیقہ کرو ساتویں دن اس کا اور ہم نے اس کا پتہ کیا ڈرامہ کرتے ہیں ہم عید الاضحیٰ آتی ہے تو گائے خریدتے ہیں گائے میں کہتے ہیں کہ ایک حصہ قربانی کا تو باقی جو چھ حصے ہیں نا تین بیٹوں کے کیے ہو گائے میں قربان عقیقے کا کیا کام ہوا عقیقے کے لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری اور بھیڑ کی نظر بتائی بیٹے کے لیے دو اور بیٹی کے لیے ہم گائے میں حصہ نکال لیتے ہیں اونٹ میں حصہ نکال لیتے ہیں اللہ سے ڈرامے کرتے ہیں اللہ سے تو اللہ کو دھوکا دے اولاد کا حق ہے اولاد کو دین کی تعلیم دی جائے اولاد کا حق ہے اسے حلال کھلایا جائے حلال طیب پاکیزہ کمائی اس کو کھلائے ہو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ آج کل تقریبات ہو رہی ہیں سیرت امام بخاری بیان کی جا رہی ہے آپ نے بھی پڑھا ہوگا امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں
کہ میری والدہ نے مجھے کہا کہ تیری ساری زندگی کے جو تُو نے کھانا کھایا نا ایک لقمہ حرام کا تو خدا شائبہ تک نہیں ہے اس کی اتنی پاکیزہ کمائی تمہیں کھلائی پھر ایسے ہی تو یہ 14 سال کی عمر میں امیر المومنین فی الحدیث کیا کتاب جناب امیر المومنین فی الحدیث 14 سال کا بچہ اور ہمارے 14 سال کے بچے کو پابندی سے فرصت نہیں ملتی اس کو حدیث کے ساتھ مرض ہی کوئی نہیں کہ حدیث میں کوئی ہے میں نے حدیث پڑھ لی حلال کھلاؤ طیب برائی سے منع کرو نیکی پہ لگاؤ بچوں کی تعمیر کردار تعمیر سیرت اور تشکیل کردار پہ زور دو ان کی سیرت بناؤ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرموا اولادکم واحسنوا ادبہم اپنی اولاد کی عزت کیا کرو ان کو ادب سکھا اچھا ادب سکھایا کرو اولاد کو ہر وقت اولاد کو لانتیا او فلانے او ڈھیمے او فلاں او فلاں میرے آقا نے فرمایا اکرموا اولادکم اپنی اولاد کو عزت دو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چوما میں کہتا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نئے مسلمان ہوئے تھے آئے تھے ابھی نا سردار تھے اپنے بہت بڑے پہلے پیغمبر کو دیکھ کے تعجب کے ساتھ کہتے ہیں اللہ کے پیغمبر آپ چوم رہے ہیں اس کو میرے 9 بیٹے ہیں میں نے کبھی کسی کو پیار نہیں کیا کبھی کسی کو سینے سے نہیں لیا اور دیکھیے کتنے فخر سے بتا رہے ہیں سردار ہیں اپنے اس کے یہاں بھی ہمارے ہی معاشرے میں کئی ایسے لوگوں کو نا یہ کیڑا ہے دماغ میں ان کے وہ لوگوں کے سامنے یہ گھروں میں نا اپنا روب ٹینشن رکھنے کے لیے نا بچوں سے پیار ہی نہیں کرتے بچوں سے ہنس کے بات نہیں کرتے مسکرا کے ملتے نہیں سینے سے نہیں لگاتے عید پہ اور خوشیوں کے موقع پر بھی ان کو نہیں ان کو چومتے ان کو یہ کیڑا ہوتا ہے دماغ میں حضرت اکرا بھی مسلمان ہوئے تھے نئے نئے تربیت ہونے والی تھی کہہ رہے ہیں اللہ کے پیغمبر آپ حضرت کو چوم رہے ہیں میں نے تو کبھی نہیں چوما میرے 9 بچے ہیں میرے آقا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا قربان جو سورہ نبی نے کیا کمال کر دیا فرمایا اکرا من لا یرحم لا یرحم جو کسی پر پیار نہ کرتا اس پر بھی پیار نہیں کیا جاتا جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں ہوتا جو کسی کو محبت نہیں دیتا اس پر بھی محبت نہیں ہوتی من لا یرحم لا یرحم یہ تربیت ہو رہی ہے بچوں سے پیار کرنا سیکھیں فرمایا مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء 70 سنین سبع سنین اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائے اور اس کے بعد فرمایا فضربوا علیہا وهم ابناء 10 جب وہ 10 سال کے ہو جائے تو پھینٹی ہوئے کہو نماز نہ پڑھ دیں جگر پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے ذرا ہم سارے ہم نے نماز کی وجہ سے اپنی اولاد کو کتنا مارا ہے 7 سال کے بچے کو ہم کیوں لے گئے تھے ہم تو اپنے بچوں کو درس نہیں سننے دیتے بیٹھ کے اگر آ جائے نا مسجد میں تو بھاگ جاتے ہیں درس تو سننا پڑے ہم جمعے کے لیے نہیں لے کے آتے بدقسمتی سے بچوں کو وہ دین کی بات ان کے کان میں نہ پڑ جائے اس سے بڑی ہماری بدقسمتی اور کیا ہو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 7 سال کے بچے کو نماز کا حکم دو 10 سال کو مارو وفرقوا بینہم فی المزاج 10 سال کے ہوتے ہیں تو ان کی بسترے الگ کر دو ایک بیڈ پہ ایک چادر میں بچوں کو سگے بیٹوں کو سگے بھائیوں کو سگی بہنوں کو ایک چادر میں نہیں سونے دینا یہ تربیت ہو رہی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تربیت فرما رہے ہیں کہاں ہم بکھرے ہوئے ہیں کہاں پڑے ہوئے ہیں اور کبھی 21 پارے کی سورت لقمان ہے اس میں ایک رکوع ہے وہ پڑھا کرے حضرت لقمان کے بارے میں اختلاف ہو وہ نبی تھے یا کوئی ولی تھے بہرحال ایک بڑی شخصیت ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا وہ بڑی ہوگی بہت بڑی شخصیت ہے انہوں نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی یا بنیا وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ پہلی نصیحت حضرت لقمان نے کی شرک نہیں کرنا عقیدہ توحید سکھایا ذرا سوچئے تو اپنی اولادوں کو کتنا عقیدہ توحید سکھاتے ہیں کتنی ایک ہوتا ہے لا شعوری طور پہ وہ مسلمان ہے خاندانی طور پہ بچے کو بچپن میں لا الہ الا اللہ پڑھا دیا شعوری طور پہ عقیدہ توحید کس نے سکھایا اور کتنا سکھایا
لقمان کہتے ہیں لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، ان شرک لظلم، یہ تربیت ہو رہی ہے، سمجھایا جا رہا ہے. اس کے بعد آگے جا کے فرماتے ہیں یا بنیا انها عندك مثقال حبة من خردل فتكن في مسخرة او في السماوات او في الارض ياتي بها الله ان الله لطيف خبير. فرمایا عمل چھوٹا یا بڑا نہ دیکھنا، کم تر یا برتر نہ دیکھنا، عمل چھوٹا بڑا اونچا نیچا اوپر آسمان میں یا زمین میں جہاں بھی عمل ہوگا اللہ اس کو لے آئے گا، یاد رکھنا. اور یہ عمل تمہاری نجات کا بھی سبب بن سکتا ہے اور یہ عمل تمہاری تباہی کا بھی باعث بن سکتا ہے. عمل پہ غور کرنا، چھوٹا یا بڑا نہ دیکھنا، عمل پہ غور کرنا، سمجھایا؟ اللہ اکبر. فرمایا یہ بات یاد رکھو، اللہ کی نظروں سے، اللہ لطیف خبیر، اللہ لطیف و خبیر ہے، اللہ کی نظروں سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، خبردار ہے اللہ پاک. یہ نصیحت ہو رہی ہے. پھر فرمایا یا بنیا، اے میرے بیٹے، اقیم الصلاۃ، نماز، یا بنیا یا بنیا یا بنیا، او پتر او پتر، او میرے بیٹے، او میرے لاڈلے. کیا خوبصورت انداز ہے سمجھانے کا. اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو، وامر بالمعروف ونہی عن المنکر، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، ہمیشہ نیکی کا حکم دینا، برائی سے رک جانا، روک دینا. تمہارے دوست میں برائی پر راغب کرے تو تم بتاؤ میں مسلمانوں کی اولاد ہوں، میں مسلمانوں کی اولاد ہوں، مجھے یہ زیب نہیں دیتا، تم بھی مسلمانوں کی اولاد ہو، تمہیں بھی یہ زیب نہیں دیتا. یہ تربیت ہو رہی حضرت لقمان نے کی ہے. فرمایا وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَ، صبر کرنا سیکھو، مشکلات آئے تو جزا فضا نہ کرو، رو پیٹو نہ، ماتھے پہ ہاتھ نہ مارو، وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَ، کا جو مصیبت پہنچے صبر کرو اس پر، اِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. پھر فرمایا تکبر سے بچو، وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، لا تصعر، قربان جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ میں کیا خوبصورت انداز ہے، لا تصعر خدک للناس، لوگوں کے لیے منہ نہ پھلا کے بیٹھو، لوگوں کے لیے منہ نہ کھلا کے رکھو، ہوں ہوں کرتے پھرتے ہو. ہماری پنجابی جو ہے کہتا کنیا تو سکنا، یہ تکبر کی علامت ہے. فما ولا تسائر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا، تمہاری چال میں بھی نینا روی ہونی چاہیے، آکا لا کر کے نہ چلنا. ان اللہ لا یحب کل مختار فخور، اللہ کسی شیخی خور اور فخرے کو جو فخر کرنے والا، اللہ اس کو پسند ہی نہیں کرتا. یہ نصیحتیں ہم نے کبھی اپنے بچوں کو پڑھائی؟ اولاد ہے ہماری، تحفہ اللہ کا ہمارے پاس ہے، انعام کیا اللہ نے ہم پر، اللہ تعالیٰ نے بڑی ان سے پوچھے تھے کہ جن کی نہیں ہے، پوچھیے ان گھروں میں کیا حالت ہوتا ہے جن گھروں میں کوئی بچہ نہیں ہے، اور جن گھروں میں بچوں کی کل کاریاں گوشتی ہیں، ان گھروں کی حالت کیا ہے. اللہ نے آپ کو دے دی ہے اس لیے آپ کو پرواہ نہیں ہے، آپ کو اللہ نے آپ پر انعام کر دی ہے، آپ کو خیال ہی نہیں ہے کہ اس اولاد کو میں اپنی آخرت کی زندگی کی بہتری کا سبب بناؤں. اپنی اولاد کو دین کی تعلیم دو، اپنی اولاد کو قرآن و سنت کی تعلیم دو، اپنی اولاد کو خدا کی قسم، اپنی اولاد کو اللہ کے دین سے جوڑ دو، تمہاری اولاد تمہاری زندگی میں بھی اور تمہارے مرنے کے بعد بھی تمہارے لیے فائدہ مند ہوگا. کیا عجیب منظر ہوتا ہوگا جب ایک بیٹا اپنے باپ کی نیت پہ کھڑا ہو کے جنازہ پڑھا رہا ہوتا ہے، بیٹا باپ کی میت پہ کھڑا ہے اور آنسو بہا کے کہتا اللہم اغفر لی ابی، اللہم اغفر لی امی، اللہ میری ماں کو معاف کر، اللہ میرے بابا کو معاف کر، عرش نہیں ہل جاتا ہو. وہ رب جو بیٹے کی ایک دعا پہ جنت میں درجے بلند کر دیتا ہے، وہ باپ کی قبر پہ کھڑے ہوئے بیٹے کی چیخوں پکار کو نہیں سنے گا، اس باپ کے لیے جنت کے دروازے نہیں کھولے گا. کیوں نہیں ہم اپنی اولاد کو یہ تعلیم دیتے، یہ تربیت دیتے؟ کیوں نہیں ہم اپنی اولاد کو دین کا یہ سبق سکھاتے؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنی اولادوں کے وفادار بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں اپنی اولادوں کی تربیت کرنے والا بنائے. سبحان ربک رب